सफवाना साहब और आप भी शबीह दुल जनाब बरामद फरमाएंगे। मोमिनीन से सदा है कि मजलिस के इख्तिताम तक तशरीफ फरमा रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन फी अवल कलामिना अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन फी औसत कलामिना अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन फी आखिर कलामिना अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यदाइमा बिला ज़वाल कायमा बिला फना सर बिला वजी मुतकब्बिर व अब्दक ज़ईफ ज़लील मुस्तफा यमन इज़्ज़त वल जमाल यमन कुदरत वल कमाल या रब अल हुसैन बहक अल हुसैन अलैहि सलाम एश फ सदर अल हुसैन व ज़हूर इमाम ज़माना अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद सलावात तुझे। सलवात बुलंद आवाज़ में नारे तकबीर नारे रिसालत नारे हैदरी बुलंदतर सलवात। हुण तो सलवात पढ़िया ने एक सलवात सुना जो ही सही पढ़न तो सुनावन फर्क होंद पढ़न वाला जिकी पढ़ सकता है तो सुनाव वाले अपड़ावनी पाती है। एक सलवात सुनायो बुलंद आवाज में أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على من كان النبي آدم بين الماء والتين پیغمبر تجھے صلوات
ਡੱਜ ਦੱਬਣ ਸੋਇਲ ਤੂੰ ਆਇਆ ਹਮੇ ਰੁਬਾਈ ਚੁੱਕਦਾ ਕਦੇ ਇੱਕ ਲੰਮਾ ਜ਼ਾਇ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਪਿਆਦਾ ਅੱਜ ਤਾਂ ਬਣ ਸਾਇਲ ਤੂੰ ਆਇਆ ਹਮੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ ਸਾਂ ਜਿਹੜੇ ਬਚ ਗਏ ਹੋ ਇਹ ਹੋਇਆ ਹੀ ਪਿੰਡ ਅਤੇ ਪਿੰਡ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਮੁੜ ਹਰ ਕਹਿੰ ਕਣ ਹੋਈ ਖਲੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਅਸਾਂ ਮੁਸਾਫਿਰ ਆਏ ਵਧੇ ਉਹਨੇ ਆਏ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਅਕਸਰ ਜੋ ਸ਼ਾਮਾਂ ਹੋ ਵੈਂਦੀਆਂ ਹਨ ਅਸਾਂ ਮੁੜ ਹੇ ਲੱਗ ਹੈ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਸੁਣਨਾ ਹੈ ਮੈਂ ਪਿਆਦਾ ਸਾਇਲ ਤੂੰ ਆਇਆ ਜਿਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਦਾ ਦਿਲ ਹੈ ਨਾ ਬਈ ਜ਼ਾਕਰਾਂ ਨਾਲ ਮੁਫਤ ਬੋਲਣਾ ਪੈਂਦਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਸਸਾਈ ਲੈ ਲਓ ਸਾਦਿਕ ਔਰ ਸਦੀਕ ਦਾ ਇੱਕ ਖਾਸ ਫਰਕ ਦੱਸ ਲਵਾਂ ਸਾਦਿਕ ਔਰ ਸਦੀਕ ਦਾ ਫਰਕ ਦੱਸ ਕੇ ਅਤੇ ਰੁਬਾਈ ਪੜ੍ਹਾਂ ਉਂਝ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ ਤੁਸਾਂ ਜਿਤਨੇ ਬੰਦੇ ਮਜਲਿਸ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤੁਸਾਂ ਮਜਲਿਸ ਦੇ ਸਾਦਿਕ ਹੋ ਸਵਾਲ ਸਮਝ ਆ ਗਿਆ ਮਜਲਿਸ ਦੇ ਤੁਹਾਦਰੋਂ ਲੋਕ ਪੁੱਛਣ ਕੌਣ ਕੌਣ ਪੜ੍ਹਨ ਨਾਲ ਆਈ ਕੈਂ ਕੈਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਕਿਵੇਂ ਕਿਵੇਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਕੈਂ ਕੈਂ ਬੜਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਕੌਣ ਕੌਣ ਵਾਣ ਵਟੇਂਦਾ ਗਿਆ ਗਵਾਹ ਜੋ ਤੁਸਾਂ ਜੋ ਕਿ ਮਜਲਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਤੁਸਾਂ ਇਸ ਜ਼ਿਕਰ ਦੇ ਸਾਦਿਕ ਹੋ ਕਿਹੋ ਮੈਨੂੰ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦਾਤ ਦੇਵਣੀ ਜਿਹਨੂੰ ਮੇਰੇ ਦੋ ਲਫ਼ਜ਼ ਸਮਝ ਆ ਗਏ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੋ ਮਜਲਿਸ ਦੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਬਹਾਵਲਪੁਰ ਬੈਠਾ ਉਸ ਤੋਂ ਕੋਈ ਪੁੱਛੇ ਐ ਹੁਣ ਕੌਣ ਪਿਆ ਪੜਦਾ ਉੱਥੇ ਯੱਕੇ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਉੱਥੋਂ ਬਹਿ ਕੇ ਆਖੇ ਮਜਲਿਸ ਪਈ ਹੁੰਦੀ ਏ ਸਮੰਦਵਾਣਾ ਪਿਆ ਪੜਦਾ ਉਹ ਨਾ ਹੀ ਪਿਆ ਪੜ ਦੋਵੇ ਤਾਂ ਪੜਨ ਲੱਗ ਵਜੇ ਸਾਦਿਕ ਵਕਤ ਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਏ ਸਦੀਕ ਵਕਤ ਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਹੀਂ ਸਾਦਿਕ ਉਸ ਮਾਹੌਲ ਤੇ ਗਵਾਹੀ ਦੇਵਣ ਵਾਲਾ ਮਜਬੂਰ ਏ ਗਵਾਹੀ ਦੇਵਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੂ ਉੱਥੇ ਹੋਵੇ ਸਦੀਕ ਇਸ ਸ਼ਾਇਦ ਮੁਹਤਾਜ ਨਹੀਂ ਉਹ ਆਖੇ ਤੇ ਉਹ ਹੋ ਵਜੇ ਜਿਹੜੀ ਫਰਕ ਸਮਝ ਆ ਗਿਆ ਚਲੋ ਜਿਹੜੇ ਜੀਂਦੇ ਜਾਗਦੇ ਬਚ ਗਏ ਹੋ ਸਮਝਾ ਕੇ ਤਾਂ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂ ਬੂਹੇ ਤੇ ਦਸਤਕ ਹੋਈ ਸਈਦਾਂ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਦਸਤਕ ਹੋਈ ਅੰਦਰੂ ਸਈਦਾਂ ਦੀ ਦਾਈ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਚਾ ਕੇ ਦਾਦ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਤਾਂ ਤਵੱਜੋ ਕਰਕੇ ਸੁਣ ਲਓ ਦਾਦ ਇਕੱਠੀ ਰੱਖ ਲਵਿਆ ਅਗਲੀ ਮਜਲਿਸ 'ਤੇ ਲੈ ਲਈ ਸਰ ਉਹ ਕੋਈ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਕੌਣ ਉਹ ਸਖੇ ਦਰਜ਼ੀਆਂ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਨਾ ਮੈਂ ਦਾਦ ਨਹੀਂ ਲੈਣੀ ਪੈਗਾਮ ਪਹੁੰਚਾਵਾਂ ਅਤੇ ਬੀਬੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਨੇੜੇ ਹੋਈ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਉਸ ਆਖਿਆ ਦਰਜ਼ੀਆਂ ਬੀਬੀ ਆਖਿਆ ਲਹਿਜਾ ਜਬਰੀਲ ਦਾ ਹੈ ਲਹਿਜਾ ਜਬਰੀਲ ਹੈ ਬੀਬੀ ਕਿਵੇਂ ਮੈਂ ਆਖਾਂ ਜੋ ਜਬਰੀਲ ਹਾਂ
اللہ آکھے آئے درزی سڈائیں۔ بیبیا دی وت تینوں پتہ تو لگ جانا چاہیے جی لے میں اندروں آکھے آئے کیڑا ہے۔ کیویں آیا ودائیں صادق اور صدیق یاد ہے نا، گل سنو ایک ذاکر نو مضمون امدائی چالی منٹوں کا، جی اس بھی منٹ پڑھ لیا بھی دے نیڑے نگا تے انہاں آکھیا ست گھنٹہ پورا سننا، مجلس نو آمدی آئی 40 منٹوں دی۔ جی اس بھی منٹ پڑھیا نا تے ایک مومن آکھیا ہا ہا ود پڑھو، اس آخیا یہ مومن مینو آتا ہے مضمون مڈو شروع کر، جی تسا میری نہ سن سو تو میں مضمون مڈو شروع کرے گا۔ چلو مڈو شروع سے بوئے تے دستک کیڑا ہے درزی، بی بی آکھیا اچیرا بولیں، او دا کیا خیات الاسنین، بی بی آکھیا ہمیشہ دا جبریل آج دا درزی۔ بندے دی کنی نہ گھٹ لئی سمندوانے والا بلیندا پیو تے اگلا داد نہ لیو دا سا اپنا اوکو وئی جی، خدا دی قسم کدی کدی پیڑا اٹھیں دیاں اندر آل محمد دی فضیلت دیاں۔ میں نا چبر دور چ موبائل آئے نا، یہ کدی 1400 سال پہلو ہم دے نا تے ویڈیو بڑی ہوئی ہوندی تے رسول علی دا ہتھ نپ تے وکھیندا پے ہوندا، ہٹا ہتھ کر باو جڑا بندے نوں سنن دا ول نہیں ہوندا، تسلی کراوے میں داد نہیں دیونی۔ موبائل تے ویڈیو بنی ہوئی ہوندی مے در ویک تے اساں اج دے بڑے بڑے بوجھیاں نو بوجھا کینو سڈے دین دے نو پتہ ہی نہ ہوے میرے وچ کش ہے، بوجھیاں نو وکھائیے آ ویکھو کیڈے وڈے وڈے بابے علی نو ولایت دے اعلان دی مبارک پہ دے۔ زید بنا لیں دن پشیہ سانو اینجے جا دن فلانے انو سچا جا کھینا دے او انو نے نیا کیا، پاگل بندے سچائی دا میارے بندے انو اسلام دا شعور کوئی نہیں، انو انو سچائی دا شعور ہی کوئی نہیں، یہ کیڑی کافر دی کافر دی گل ہے۔ کدی یو ویڈیو مدینے بنی ہوئی ہوندی مدینے دے سچے پیراں لیا انگلیاں تے انج وے دیکھ لے ہوندے تے اگو اللہ دے پانچ سچے ویندے پے ہوندے، کیا شان ہے تیرے سنن دی۔ پانچ ویندے پے ہوندے تے اگو عیسائی ذری ایک کو باندھنے کریں دے بہن ٹکرا رہی میں نے ملوم دا میں چار ویری گلا پڑھنا، کوئی گل نہیں ٹھیک ہے میرا بندہ چنگا ہے وہ جی وہی رکھے، میں کدی سپیکر والے نال نہیں لڑیا میں تو پوئیوں ونجا سٹے میں بانی تو نہیں ڈردا سپیکر والے تو ڈرنا بھائی۔ اگر یہ ویڈیو چ عیسائی ہاتھ جڑے دے کھلے ہوں دے بھائی اساں ہاتھ جوڑی کھلیں اساں مبالہ نہیں کر سکدے، اساں مڑ امت نو وکھائیے آ بھائی اللہ دے پانچ سچے ویکھو، رسالت دی گواہی کان حسین ایڈی چھوٹی عمر وچ ضرورت کتنی ہے،
جتھے وڈے وڈے نہیں آ سکے. یار جے تو تھکے بیٹھے ہو تے آپ آتے پڑھ لو, مینوں سائی مل وئی سی نیاز تسن لئی ونجے. اور میرا بھرا جڑے دور چ ویڈیو آ گئی ہے یہ سارے دور دی ضرورت ہی نہیں. بوئے تے کیڑا ہے مجلس مڈو شروع. درزیاں اچھا یہ بلارا تھا جبریل دا ہے بی بی اللہ ہی نہیں چاہتا ہی. اچھا کیویں آیا ہے جنتی کپڑے لئی ودا یہ لائے لو مینو جلدی ہے. بی بی آخیا میں مصروف ہاں. جملے دی فضیلت توانو بخشی جیڑے داد نہ دے سن اس جملے تے او میں بخش دیتا. پہلو چنگا بندہ وہ نہیں ہوتا جیڑا پہلو بخش کے شروع کرے. میں پہلو بخشی کلا جبریل میں مصروف ہاں. وہ کہ بی بی میں اللہ دے امر دا مجبور ہاں مینو ونجن دے. تو کیویں مصروف ہے بی بی؟ آخیا میں حسین چائی کھلیاں. حسین چائی کھلیاں میں چوٹیاں دھوامنیاں بطول آکھے. او دا کہتے میں وقت ونیا پیا. بی بی آکھیا نہ میں اگے سڈے آئی میں تا آکھیا تانو بخش کے فضائل شروع کرے نہ میں اگے سڈے آئی نہ ہون میں آنیاں. او سا کہتے کپڑے بی بی آبے بختان لو سیو جیڑا تیرے بعد آپ پہ لائے اسی. او سکھیا ایک کی میں تینو تصدیق ہے آ ویسن کپڑے. بی بی آکھیا اگے ہی میں کولا مو جل پتران واکھیا درزی کولن او چھڑا صدیقہ نہیں صدیقت الکبرا ہے جن دی سچائی دیاں اللہ قسم چاہتا ہے. ابھی بھی یہ چوکھی دیر دا کام آئی اینج حسین نو چھوڑنا آئی تے اینج کپڑے لائے کے تو مڑ حسین چاہ لینا آئی. بی بی کہ سوچ کے تا آنکھیں یہ بھاویں ایک لمحہ ہی چھوڑنا آئی چھوڑنا تو حسین آئی. اتنا ہاتھ کریا جڑے سید بیٹھے ہو ہاتھ اتنا کریا ہے کتنے کو ویخ لک دے میں تو ہاتھ کپن پہ امنا اتا کرو اچیرا کرو بھائی نہ دیرا میں گیڑ تو لیں. خیر دے ڈھیر سالن یہ ہی مینو رسول دے جمن دی ویل چدے من تو میری نیاز تھی تھا ہی پوری ہوتی پر ایڈے سخی کدا نہ ہوئے خدا دی قسم یا دویا قوم چو کوئی ایو جے رسول ہوندا نا تو آخ نہ گاری نہیں بنائی دے ایڈا بخت والا ساڈا ہے ساڈا کیا کام ہے. یہ ڈٹھے جڑے ہونی سیدان دے نام تے لائے لے سیدان دے نام تے دیونا پوے پس دن وے کون گٹین دے. سلوات پڑھ لو بلند والے میں تو بھائی اج شانے بارہ دا اج بانی نال وگڑیا کھلاں میں انہوں نے اتھے ہی آخیا تو سب میرے کو جشن سنو بندے میں ترائے لئی ودا اگے دو ہوندے ہن مطمئن ہوندا ہوں
ਸਾਦਾ ਸੈਦਾਂ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਆਈ ਚਲੋ ਕਿਹਦਾ ਆਈ ਤਾਂ ਹਾਈ ਸਹੀ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਤਾਂ ਪਹਾੜੀ ਲਈਏ ਪਿਆਦਾ ਸੈਦਾਂ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਵਾਰ ਦੇ ਸਿਆ ਸੈਦਾਂ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਸੁਣਾਵਣੀ ਨੌਕਰਾਂ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤਸਦੀਕ ਸਰਸਾਈਆਂ ਦੇ ਨੌਕਰ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਨਾ ਸੈਦਾਂ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਖਤਾ ਪੁੱਛਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਕੇ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਗੁਨਾਹ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਪੁੱਛਦੇ ਕਿਹੜੀ ਨੌਕਰੀ ਹੱਸ ਹੱਸ ਕੇ ਦਵਦਾ ਸੈਦਾਂ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਵਾਰ ਦੇ ਮਜਲਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਸਕਦੇ ਸ਼ਰਮ ਹਯਾ ਲਈ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਬਾਹਰ ਮਿਲ ਪਿਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਸਾਂ ਸ਼ਮਸ ਮੁਲਤਾਨ ਚ ਸੂਰਜ ਨੂੰ ਆਦਾ ਤੂੰ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ਮਸ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦਾ ਸ਼ਮਸ ਬੋਟੀ ਭਾਨ
سورج اکھی کھولیاں زمین ملتان نو اگ لگن لگ گئی فقیران دے پیرا جتیاں کوئی نہیں دوڑے ودن شمس منوامنا چاہنا جو میں علی دا پتر آد ہاتھ گئی علی دا پتر مگر منوامنا چاہنا سیدان دی نا کری زندگی سوا تیری نیاز ہو گئی تو چاہ ہی سکنا اساں یہ دے کنجوس ہی کئی نے جیڑا سجدہ سانو سمجھ لیا بے عیب یا شیرا کھڑا جانا جناب بہلال مٹیاں ماری ودین ہارون ڈٹایا دے بہلول شاہی خاندان دا فرداں میں مر گیوں میں آ مٹیاں ماری ودایا دا جے تینو مرن نال فاق ہوندا اے کوئی اوکھا کام میں مر لینے آ ہتھ پیر لمبے کیتے اکھاں بند کیتیاں ہتھ لایا تے مر گئے خون جو کشش کیتی آ دے مینو پتہ ہوندا تم موت تے قادر ہیں وت میرے بوئے تے نہ مریا جیویں ستا پیا اٹھی بیٹھا دے ہارون جے تینوں میرے مرن دا پرابلم ہے تا اساں کدائی وات مر لئی سن گل گل سن گل سن اساں کدائی وات مر لئی سائیں لوگ کتھے ہو گئے بہلال بندے نو مرن کان تا ہک رسی بھی کافی ہے اے مرن تو بعد جیون دا ول کیویں سکھی آئی ہک ایک در ہس ہس کے آدھا کھلے سیدان دی نگری سمندر اچ سرسار حملہ کیتا ہے مچھلی منہ اچائی ہے جبڑے پیا ملیندا ہی مچھلی آکھے ناد علیان پشت اچ نیزہ لگا در تو منہ کھل گیا ہے پچھو مچھلیاں دا ٹولا روندا آندا ہے جے ویکھن تے پانی چ جمپ مارتے ہسنی ودیا دیاں مر گئیاں بچ کیویں گئیاں ہس ہس کے ادیا سیدان دی نگری زندگی سوار بس کرو مینو کوئی راہوں لوٹی نہ لے نہیں ہونا اتنا لمبا فضائل ہو گئے
بس کیڑا کو کوئی نہیں لوٹے نا گھبراؤ نا بسم اللہ صحیح جیڑا زاکری ایک جال ہے جیڑا پھس گیا او کدے ونجے اے عشق لے بند ہے خدا دی قسم ہے ایک منٹ ٹائم کوئی نہیں بندے نو کہیں بندے کان کوئی کربلا خرچہ ہی اتنا ہویا ہے اتنا خرچ ہویا ہے نہ کربلا لے آندا کربلا بنا منتے اتنا خرچ ہویا ہے جیں دا نقصان ہوئے انہوں جیندیاں یاد رہندا ہے کہ او غریب ہیں جنہاں نوں مرن تو بعد قبر وچ نقصان نہیں پھلیا سیداں دے گھر دے دو جوان پتر ہیں کتنے دو جوان پتر ہیں ایک دی شادی دا مال اُدے قتل تے لگے دوے دا مال اُدا شادی تو بعد لٹے اگے ایک نو ماں مہندی لاون کان سکدی رہیے تھکا بیڑے تو دس جمے چھوڑ دے ایک دی ماں مہندی تیار کیتی ہے مڑ دھیر براتی بلائے سوں میں پتر نو امیر دا امیر پترے مہندی لامن دی تیاری اچ پانی نہیں لبھیا ہنجو والے پانی نال جلے مہندی لائی نے او دا رنگ نہیں چڑھیا تے جیڑی براتیاں لائیے او دا آج تائیں رنگ نہیں لتھا آج تائیں رنگ نہیں لتھا جیڑا امت مہندی اللہ واسطے انتہائی اختصار نال میرا عزیز بہت سونا مسائب پڑھ گئے اس تے پڑھن تو بعد بندے دا قانون ہوندا ہے اپنا ذاکری اچ میں مزاج ہی نہیں رکھدا جہیں دیوارے چنگا پڑھی ونجے بندے نو آزادار ہونا چاہیے ڈاکو نہیں ہونا چاہیے رونا اتنا ہی چاہیے جتنا تسا رو لے تسا بندے ہو نا جلے پانی رو لیں دے ہو تسا تھک پندے ہو تواڈے چ ہکو آب آندا ہے جڑا اجا نہیں تھکا جڑا اج ہی قبر چ آندا ہے بابا میں تیرا حق نہیں ادا کر کائنات دے مظلوماں تے حسین دا حق اتنا ہے جو کربلا آ کے آدن سانو تواڈا ارمان ہے کربلا او نگریے جتھے ویکھے نا دو گلاں میں قبر تائیں سچیندا رہساں اے زاکری تو ہٹ کے تیرے نال رل تے میں جی میں تو بیٹھا اگر میں ایتھے بیٹھو ہاں نا زاکر کچھ کھلا پڑے تے میں دو گلاں سوچی رکھنا اے محسوس نہ کرے زاکری تو ہٹ تے جو بلا پیا نا میں تیرے دیت جلے زمین تے بیٹھو ہاں نا آزاداراں چ دو گلاں سوچیندا بھئی دشمن نو جدا مار چھڑی وے مڑ پامال کیوں کریں گا تیری ہائی نہیں نکلی و تیرو میں کیس سنا ماں بھئی جدن مار چھوڑے آنے تجھا کربلا لیا مردانو مکا لیا پامال کیوں کیتا نے اے او دا سگد ہے جنہ پامال کیتا ہے تو وقت تو اے گل آپ تو پچھ دا رہے جتھے مرد مک گیا ہیں گھراں نو اگ کیوں لویندی ہے جیڑی شاید نام و نشان مٹاون ہوئے یا پمال کری دیئے یا بھا لویندی ہے جو اے خاک ہو بنے امت اے دوئیں کام کائنات چ کہنال نہیں کیتے سوائے سیداں دے اے کلمہ اپنے کان پڑھ دین محمد دی اہل بیت کان نہیں پڑھ دے میں ہزار سال اس گل دا جواب دے سکنا ایک قوم شیعہ ہے
جڑی مصطفیٰ تو بعد علی و فاطمہ اور دی اولاد نال مودت دے سلے چ کلمہ پڑھدی ہے. اس سلے تو انج روندا بیٹھا کیا کام آئی ہے، تیرا گھر ہی کوئی نہیں، یہ ساڈے کول امیر بندا ہے او تو برکہ لینا ہے دین پواون کان کدی بازارو لگ سے کدی برادریاں چ ویسے ساڈی قوم جدیں دین برکہ دیندی ہے حسین دی مجلس کان علی دیاں دھیاں دے جلوس کان برکہ پا تے وان مت تیری حاضری علی دی تھی قبول چ دشمن میت رون نہ دیو تین دور لے وی سن تک مینو مار چھوڑو میں میت نہ چھوڑے سا مجلس آ بیٹھا کر پتہ کیتا کر تو کچھ تو لگنا ہے جنو 72 جنازہ دے گئی ہے محمل تے چڑھ دیا آکھ گئی میں نہ رونی ہک قوم روسی وقت تینو کیوں بھول ویندا ہے آج بھی کائی بھین بھرا تے پی روندی ہوے تو لگ دے ویکھن والے دن چادر کراؤ علی دی تھی یہ گل کرے دی آئی لاش دی آئی لوگ چادر کرائیں دے نا رومان علی نو میں حیران آ میں ایڈی غریب آ میری لا لینے موڑی نہیں رومان دے میری لا لینے موڑی نہیں کیا کراں فضائل لمبا کرنا پائے گے میرے دل لے میں جناب نو چار ارمان چا سنا ماں اس سچی شبی ازل جناب علامہ جتنی مجلس دھیاں بہن پہ سن دیا تین ساری زندگی یہ گل کہیں نہ کیتی ہوئے میں کر لوا جتنی سن دیا بیٹھیا دھیاں بہن ماوا سمندوانے والے دتوالے کان پیغام میں کوشش کریں برکہ پا تے کدائیں بدار نہ بنے جداں قبر چ وجے نہ تے علی سراں دی یا بہن قبر چکھیں یا علی ہور تم کچھ نم پھردی جڑے ماحول تیریاں دھیاں نوں روایا ہے میں زندگی چ اتھے کدی نہیں سیدہ میں کدی ممبر تے بندیاں دے نام نہیں چاہے آخر تو سب محرم ہی پڑھیں دے ہو کدائیں تو توانو دامی دا دیں گزریں دیا انہیرا ہو وہی دو سی کدائیں گلی چو لگو نہ تے پردے دار نالو میں کوکا مار کے روے آئے اور لوگ پچھ سن خیرے انج کیوں کھلے رون دے ہو کیے ہویا ہے انہاں آنکھیں اتھو پہ امنے آئیں جتے برکے پہ لٹین دے ہیں اسا اتھو پہ امنے آئیں جتے داج پہ لٹین دے ہیں اسا اتھو پہ اپنے آئیں جتھے گھراں نو اگ لگی ہوئی آئی اسا اتھو پہ اپنے آئیں جتھے ہک بئی دی کنڈ پچھو لک دیاں ودیاں تھکے اتنے ہی لمبا مصائب پڑھنا ہے دل ہائی میں مصائب لمبا پڑھا بس ہک حصے دی تکمیل تو بعد یہ مزاج ہی چھوڑ دیتا ہے چاہدا چار وین چاکھاں دعا کیتی رکھ پوتر زخمی بھرا زخمی پوتر کٹھے پہن بھرا کٹھے پہن بہنا کلیاں کھلیاں ہر حملے تو بعد اکبر دی لاش دے کول گھوڑے تو لہے آندے پوتر دے منہ تو کپڑا ہٹا تے چمدے ہکا گل کھلا کرے دا اب اکبر ویکھ تیرے بعد مینو ہر کوئی ودا کرے دا میں تیری آنکھیں چا ہانجتا ہوئے میں اتنا مختصر پڑھنا چاہنا
دنیا تخلیق دا پہلا بادشاہ ہے حسین، ذاکر ہوندے ہو مومن پہ آتا ہے دنیا دا پہلا مظلوم حسین ہے جڑا لاشاں تے سڈ کھلا بنے، ہر کوئی نہیں لگدے نو سڈیندا حسین تینو کربلا یاد کیتا ہے، زخمی ہوتے آتا بیٹا شیعہ کدی کربلا ہوویں آ وت اکھی نال ویکھیا لوگاں مینوں زخماں تے ماریا ہے، لوگاں مینوں تھکا تھکا کے ماریا ہے، لوگاں مینوں لاشاں چبا چبا کے ماریا ہے، لوگاں مینوں تھی دے ویتھے ماریا ہے، لوگاں مینوں بھڑنا دے ویتھے ماریا ہے، ویکھو مرنا سا وی ہے بس چھڑیندا پیا، بس چھڑے نا تھکیندا نہیں، ماشر جو ہر کہیں اٹھی منا ہے جل رسول اٹھ سی نا تو روسی خالق پوچھ سی حبیب کیوں رونا ہے، آکسی آج میں اس دھی دا پیو ہاں جہیں دا ہاتھ پاسے تو نہیں چمدا، علی روسن رسول پوچھ سی یا علی تو کیوں رونا ہے، آکسی نرو ماں ہر کوئی کفن نہ لے، پتہ نہیں کہ بیٹھے سن دیو جی تھکا ہے تو میں وقت وقت گلا پچھنا، ہر کوئی کفن ہے میرا حسین بے کفن ہے، یہ مرن دی گل ہے یا حسین ماتم کرے سن، علی اکسن میں تینو رونا تو کینو رونا ہے، رو رو کے اکسی بابا تیرا پتر بے کفن ہے، میری دھیاں بے کفن ہے، یا اسے ویلے پاسے ڈال دامن نپ کے دیکھ لیا دیو سی سڈ نہ اج بے کفن، اج اپنی نسل نے سڈ پہ اللہ تو پوچھا کوئی ہور ہی اے نہیں دے اتنے بے کفن ہو، واہ واہ بس اتنا ہی میں پڑھنا ہی تھکیندا نہیں بس چھڑیندا پیا، دنیا دا پہلا زخمی ہے بہن دبو دی کنات ہلی ہے ایڈا زخمی آئی گھوڑے سمیت بوہ تے آکھا لے کی میں سڑے آئی اندرا سیدہ دا زخمیاں کدی منظری سنیا کرو، بی بی آدھی ایک کے ہو سی کئی دھی مر ویسی، بی بی آدھی مزام میں نا ادھا زخمی ایڈا میں لے نہیں سکدا، بی بی آدھی میں کوئی اپنا فوجی گھلا چون سالاں دی دھی گھوڑے دی واگا جو ہتھ پا کے آخیا لایا وے لازے دا مہمان، لایا وے مدینے دی چھان دیاں سکھ دیاں بہنا دا ویاہ، بی بی آدھی اے جو باہروں سلام کرنے آنی نا اس سے لے کریں آج جل میرا عباس جیتا ہے جل جوڑ ترٹ گئے نا باہروں سلام کرے ہائے اس سے لئے سید رٹھا ہے تو گھوڑے دیئے واگا جو ہاتھ پا کے دیئے اللہ ہے تل اللہ ہے تو پوچھے نے کیسے سکھائے بابا تیری غربت بدی سکھے گھوڑے دیئے لگا مونجھے پکڑی ہوئی اندھی اندر رہ گئے پہلی کلات دے اندر اوبے کے یہ کوئی ہر بندہ ہی ہو جائے گال سن کے روندہ ہے آج تا ہی میں کہیں عالم دے مو نہیں سنیا میں کہیں مورخ بلو کتابی چو نہیں پڑھ سکیا میں نے لبیا ہی نہیں جدہ پہلی ویری حملے تو بعد خیمے آیا ہے تیر کٹ کے آیا ہے یا تیرہ سمیت آیا ہے میں نہیں پڑھ جا حجر زندر داخل ہو کے مٹی تا باہر اکبر دا بابا چون سالہ دی دین وعد ہے میں تیر شکے نا یاری یہ گالتا سن چا سمجھ صحیح چا تا بڑی گال لے میں تیر شکے نا تو گرم ریت زخمہ تیرا بابا کیوں سی سیدہ دا میری رات رک ویسی جل دھی رات روک لئیے بابا تیر مک گئن رات روک گئیے چادر اتے کرتے ادھا ہون اندر وینا بابا خون کئی درو لکینا تو تھک گیا سید ادھا بھینی تو حیران ہو یہ بابا یہ خون بھینا تو لکامنا چاہی دے کی سن دے ہو یار کائی بولی سن لئی کرو
خون چھڑا بھرنا تو لکامنا چاہیے سیدہ دا نہیں پہلو دھیاں تو وت بھرنا تو بابا تے وت دھیاں تو لکایا ہی نہیں ادا خون وکھا تے دھی دا صبر وٹائے ہائے سبن دوانے والے کیلا پردے نال گل کر گئے اندر آ تے بہرے چادر تے بہاتے دی بول سی تو بول مرن والے بولیں دن جیون والے سن دن تو مرن والے بول میرے بعد زنجیر پائیں آکھے ہی پا لے سان اور کوئی حکم میرے یتیم پھٹن نہ دے میں کوشش کرے سان میرے بعد امامت دی تو نگاہ بانے من گئیاں ستر قدم تو مرین درما بہر نام ہے ادی آکھیا جو ہوئی کوشش کرے سان سیدہ دے رننا ایتھے بی بی جی رو نہیں کہ حسرت بائے میں تینو پتراں کان پرچاواں سیدہ دے میرے دو کٹھے نا تیرے دو کٹھے نا تو مینو پہلو پرچائی نہیں اجا میرا ہک جیتا ہے میں دیا وہی میرا بھائی والی ہے میں آپ پالے والا حسین کائی حسرت بچے کڑی سلام کرنا ہے چھوڑا ہی تھا جملہ آکھ کے پہاڑ جیڈا وزن دا گل ہے جلے گل کریے نا پڑھن والے نوں سوچنا چاہیے میں آدھا کے پیا اجا بہن پھرا کوئی رموز دیا گلا پہ کرے دے تو بارو ایک حرامی بول کے آتا ہے جلے فوج مک گئی ہے بھینہ دے اولے لکنا اوے تو رومنا تھا تینو اگلی گالی نمو لکائی دا دسینا کہ تینو رومن دا والا آن دو بیتے اس لئے آتا ہے تو بہرانا ہے یا اسان دے را پہلی باری بھین پیرا دے ہون دیا سپاہی دی گال سوڑ دے اٹھی کلی ہون کوئی اکبر ہم نہیں ہون کوئی عباس اور نہ محمد نہیں بی بی آدھی وجہ دے کمزور ہیں اگلے پابند ہو کے مری گئے ایک حملت باب علی وانگو کر جائے میں بزار اچ آکھ سا میرے ہی لڑ دیا بی بی میرا عباس اس سے گلو مری گیا مت تینو بزار اچ مارن بی بی آدھی میں ودی مری سا کی اکسن انہ تو علی تو بعد حاشمی مک گئے ہیں سارے جو چپ کرتے مرا چھوڑے نہیں ایک حملہ تکار میں بزارا چاکسا میرے ہی شاہ سوار ہے بھین دا آکھے اب من کے جلی نون وگ جکی ہوئی کمر الف مانگو ضعیف جوان ملوم ہوئے سجے کھبے ہوئے کہ میرا گھوڑا کتے دی پکڑ کے کی بچڑا تیار کہیں کیتے فرمایا جائیں دے پیرا تو دیگر خیمے پٹوایا نا چاچے عباس دی اس بہن تیار کیتا ہے جائیں لاہور دفن ہونا انہوں چاچے عباس آکے آئی سے کھلائے ہے کہ دیگر سوار ہو سی جنہی گھوڑے دیا واقع ٹوٹی ہو جو سے سجے کپے سجنا نزال ودا مرے دو سی تیار کر کے دے چھوڑے عمر ولیم دی اولاد دا کوئی احسان تیار نادے علی پڑھتے گھوڑے تے چڑھے دنیا دا پہلا شجاع جیڑا کربلا جنگ کرے نایا کھلے نو میل دے ایریے چھ اکبر دے بادے بابے نیزے نال لکیر ماریے مردہ اتھائیں آکھلے جتھو لکیر شروع کی دیئے ابن سعد میں پوری فوج نہیں لڑن دیتی مطا تسا میری بھین نو بزاراں چھ مارو مریمن علی راضی ہو گئی ہے اس میں نوا کیا ہے کہ حملہ کرو اگر تیرا ایک فوجی کراس کرے لکیر کی سمجھے علی تو بعد علی مکتن کی سمجھے اکبر دلاش چاوڑا دا گڑڑ ہو گیا کی سمجھے قاسم نو گولن علا ہڑ نہیں لڑ سکتا تیرا ایک فوجی لکیر کراس کرے میں حسین بیعت کرے سا راجر نیان سنی نام کی نگری چھڑے
تیار رہے بس اسے تو چھڑے دا پیا شبیع الزلجناح سلاما اللہ واسطے جاگنا ہے جاگ کے وین سننن پتر مرا کے لڑنا اوکھا بھرا کوہا کے لڑنا اوکھا دنیا دا پہلا مجاہد حسین جڑا لڑ دے ودا تے حقلا مار گیا دا ودا کتھے لک گئی ہے میرے اکبر دا قاتل کتھے چھپ گئی ہے میرے عباس دا قاتل سامنے آتے رساں علی لڑ دے کیویں او تو میرے دودھ پی دے پتر لٹیر مار کے کتھے چھپ گئی زمین کربلا نو بھائیں بایا جب پہلی تکبیر آواز بلند کیتی ہے سی خیمے تو حق لائیے بی بی آدی اللہ اکبر دی آواز جکی کر جب تو اللہ اکبر میں عباس دی نو نو گل باس جتھوں بھائن خیمے تو
ਦੀਆਂ ਜ਼ਰਬਾਂ ਕਈ ਨੂੰ ਸੁਣਾ, ਤੂੰ ਜੋ ਥੱਕ ਪਵੇਂ ਮੈਂ ਜ਼ਰਬਾਂ ਕਈ ਨੂੰ ਸੁਣਾ। ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਮਜ਼ਲੂਮ ਹੁਸੈਨ ਦਿੰਦੀ ਤਪਾੜ, ਹੁਸੈਨ ਸਜਦੇ ਚ ਸਰ ਰੱਖਿਆ, ਇਮਾਮ ਇਸ਼ਾਰਾ ਦਿੱਤਾ, ਮਾਫਿਜ਼ਾ ਮੇਰੀ ਧੀ ਨੂੰ ਲੈ ਮੰਨ, ਅਜਾ ਨਾਮੇ ਕਦਮ ਚਨਾਈ ਗਈ ਆ, ਕਾਤਰ ਪਹਿਲੀ ਜ਼ਰਬ ਮਾਰੀ ਹੈ, ਸਕੀਨਾ ਦੀ ਅਦਾ ਦੀ ਹੱਥ ਛੋੜ ਮੈਨੂੰ ਮਰੀ ਦਾ ਤਵੇ ਕਰਨ ਦੇ, ਇਦੋਂ ਜ਼ਰਬਾਂ ਪਈਆਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਹੱਥਾਂ ਚ ਹੱਥ ਪਈ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀ ਹੈ ਜੇ ਰੁਕਦਾ ਪਕੜ ਕੇ ਲੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜੋ ਸਵਾਰ ਲੈ ਗਈ ਹੈ, ਕਾਤਲ ਨੂੰ ਆਦੀ ਹੈ ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਤਾਂ ਕਰ ਬੈਠਾ ਹੈ ਪਿੱਛੇ ਹਟ ਜਾ, ਇਹ ਜਾ ਛੱਡ ਦੇ ਇਹਦੇ ਹੱਥ ਪੈ ਮਗਰ ਕਰ ਬਲਾ ਗਰੀਬ ਦੀ ਪਰ ਸ਼ਹਿਰਾ ਦਾ ਮਰ ਕੋਈ ਬੇਵਤਨ ਬਾਵਾਜ਼ੇ ਬੁਲੰਦਰ ਸਲਾਵਾਤ। ਇਸ ਤਮਾਸ਼ੇ ਦੁਆ ਬਰਾਏ ਹੁਜਤ ਖੁਦਾ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਕੋਲੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੁਜਤ ਬਿਨ ਹਸਨ ਸਲਵਾਤੋ ਗਾਲਾ ਹੈ ਵਾਲਾ ਬਾਈ ਫਿਆਦੇ ਸਾਥ ਵੀ ਬੁਲੇ ਸਾਥਨ ਮੇਨ ਸਾਥ ਲੈ ਲੈ ਬਨਹਾਰ ਬਲੀਓ ਹਾਫਿਜ਼ਾਂ ਵਕਾਇਦ ਵਨਾਸਰਤ ਲਿਲਵਾਇਨਾ ਹਤਾ ਤੁਸਕੇ ਨਹੁਰ ਦਾ ਕਾ ਕਮਨ ਉਤਮਤਿਆ ਫੀਆ ਤਬੀਲਾ ਯਾ ਰਬ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਸਲਿ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਜਿਲ ਫਰਜ ਆਲ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਖਾਲਿਕ ਅੱਲਾ ਮਾਲਿਕ ਅੱਲਾ ਰਾਜ਼ਿਕ ਅੱਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਸੈਰ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਦਰਬਾਰੇ ਖਾਲੀ ਵੱਲਣ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਮੁਸਾਫਰ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਔਖੇ ਸਫ਼ਰਾਂ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਲਾਹੌਰ ਵਾਲੀ ਸੈਰ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਮੌਲਾ ਗਾਜ਼ੀਆਬਾਦ ਦੇ ਬਾਦ ਕਲਮ ਤਰੀਵਲ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਹਮ ਸ਼ਕਲੇ ਪੈਗੰਬਰ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਅਧੂਰੀ ਜਵਾਨੀ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਸਰਾਦਾ ਮੀਰ ਕਾਸਿਮ ਦੇ ਲੁੱਟੇ ਸੇਰਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਮਸੂਮ ਮਲਸਗਰ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਮੇਰਾ ਕਰੀਮ ਦੇ ਰਹੀਮ ਅੱਲਾ ਮੁਮਨੀ ਦੇ ਮੁਹਰਮ ਸਫ਼ਰ ਦੇ ਪੁਰਸੇ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀਆਂ ਦੋਈ ਮਨਾਜਾਤ ਮੌਲਾ ਆਪਣੀ ਬਾਰਗਾਹ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਹਰ ਮੁਮਨ ਆਜ਼ਾਦਾਰ ਦੇ ਮੌਲਾ ਨੇਕ ਹਜ਼ਾਰ ਪੂਰੇ ਫਰਮਾ ਹਰ ਮੁਮਨ ਆਜ਼ਾਦਾਰ ਦੇ ਮੌਲਾ ਘਰਾਂ ਕੋ ਆਬਾਦ ਸ਼ਹਿਰ ਫਰਮਾ ਹਰ ਮੁਮਨ ਆਜ਼ਾਦਾਰ ਦੇ ਰਿਜ਼ਕ ਮਾਲ ਬਰਕਾ ਦਾ ਫਰਮਾ ਮੇਰੇ ਲਾ ਆਪਣੇ ਹਕਾਮਾਤ ਚਲਾ ਪੰਜ ਵਕਤ ਨਮਾਜ਼ੀ ਬਣਾ ਕੁਰਾਨ ਅਹਿਲ ਬੈਤ ਦੇ ਫਰਮਾਨ ਤੇ ਚਲਾ ਹਰ ਬੁਰੇ ਕਿਰਦਾਰ ਗਲੋਚਾ ਪਾਕ ਸੈਣੀ ਦੇ ਪਰਦੇ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਹਰ ਦੀ ਬਹਿਣ ਦੇ ਪਰਦੇ ਸਲਾਮਨ ਫਰਮਾ
سارے بچے علم ترقی عطا فرما سارے بزرگاں دا سایہ قائم فرما جو بیمار ہیں بیمار کربلا امام سجاد 40 سال اترو ور دا واسطے ہی سین سمرا دی بیماری دا واسطے ہی مولا کل بیماراں کو شفا یا فرما بالخصوص حبدار حسین ہمشیرا بیمار ہے حبدار حسین ہمشیرا علامہ محسن باجوادی صاحب چچا باقر شاہ صاحب جی اور سجاد حسین والد صاحب اے مومن آزاد اور بیمار ہے ہسپتال جو مریض ہیں میری والدہ محترم سمیت جتنے مومن آزاد اور بچے مزدورات مرد بیمار ہیں مولا ان کو شخصی عطا فرما ای مومن دے بچے کو مولا شخصی عطا فرما ای مومن آزاد کو مولا سیاہ یا فرما ان کی اماں کو مولا سیاہ یا فرما ذوالفقار بھائی نے مولا نیک حاجات پورا فرما ای مومن آزاد نے مولا دل دے ارادے پورا فرما جو حقول بیماروں کو مولا سیاہ یا فرما جو جو بے اولادن صدقہ سہ روبا دی خالی جھولی دا واسطے بے اولادن کو سہ بے اولاد فرما اور بالخصوص پیر امام علی شاہ صاحب اور جو جو مومن آزاد اور بے اولادن ان دے جھولی آباد فرما جی جو ملتان آزاد اور نیٹ ورک دے آزاد نہیں ہوندی پئی انہاں دے مولا نیک حاجات پورے فرما اے جو پورے ملتان وچ آزاد رہ ہوندے پے جتھے دا میں سیدی دعا ویندی پئی حاضر غیر حاضر مولا صاحب دے نیک حاجات پورے فرما جو جو مقروض ہیں امام رضا صدقہ کرزے کو آزاد فرما اور جو بے گناہ قیدی ہیں امام موسیٰ کاظم دی جوڑا سال دی قید واسطے جو بے گناہ قیدی ہیں جلدی رہا فرما جو پریشان ہیں پریشانی دور فرما مسافرہ دا سفر بے خطر فرما ای بارگاہ کو ای تنے کو اترا قیامت آباد شان فرما اللہ رحم بیت مولا امام زمانہ شہباز حسین کنال خاندان اپنے برادری نال مولا آباد شان فرما انہاں دی سید جمیلہ مولا اپنی بارگاہ قبول فرما میرے بھائی وسیم سجاد نیک حاجات پورے فرما ڈاکٹر صاحب کو مولا آباد شان فرما تمام پلوان صدار غیر صدار جتنے دعائیں شامل ہیں پر دن مزدورات دن بچے بزرگ مومن مومنات جے جے انتظام کیتے انتظامیہ سمیت جے جے اج دی مجلس وچ کہہ رنگ دا حصہ لے مولا صاحب دے ڈیوٹیاں قبول فرماؤ صاحب دے نیک حاجات پورے فرماؤ صاحب دے مرحومی دے مولا درجات بلند فرماؤ بھائی سجاد سے دے مک مولا شخصی عطا فرماؤ انہاں دے نیک حاجات پورے فرماؤ دی مجلس سوا پورے محرم سفر آج دے جشن سمائے سارے آزاد ہی ثواب اسا محمد والے محمد صدقہ ہدیہ امام زمانہ کو پیش کیتا اجر ثواب ملے سوالا کمیا شہداء کربلا بزرگان دین نے مل کیتا اجر ثواب ملے جتنے مومن آزادار ترے دار حقدار مادی ندوے خان پلو والے سجاد دے قبلہ موہے فقیر کو کھیندے اور شباب سے جتنے بزرگ مولمولا آزادار مرحوم ہو گئے بابا شیر شاہ سمیت میرے بابا سیدی سمیت اور نام بنام مولا صاحب درو کی سارے ثواب پہنچاؤ مبارک شاہ صاحب تقی شاہ صاحب غلام مصطفیٰ شاہ صاحب اور پلو علیہ سلطان جملہ محرومین مول مراد آزادار جنہوں نے فاتح دیوڑ والا کوئی نہیں انہوں درو کی سارے ثواب پہنچاؤ انہوں کو بخش رحمت فرماؤ ساری پہلے دی آخری دعا ہے سارے حقیقی وارث امام زمانہ دے ظہور تاجیر فرماؤ ساکو امام دے متھے لگن دے کعبے بڑھاؤ امام زمانہ کو سال دے راجے فرماؤ اور پورا محرم سفر بھاوے راجے پور چیل ہمائے آج میرے بھائیوں نے اے جشن منائے جو پلو والے سردار مجلس ہوئیے ناظر ممبر سجاس ان کے دے آخری ذاکر تک جو جو تو ہی منگے گئے مولا اپنی بات گئے قبول فرماؤ ادھا جر عظیم عطا فرماؤ شام صداب کر دے ہمارے دل کے چین کا پروردگار تجھے واسطہ خون حسین کا جنگل پہاڑ کہتے ہیں سب نادے علی علی ہم سب کی خوشیاں ہم سب کی مشکلیں حل کرو مشکل کشا علی آخری دعا آل محمد وسطہ ویڑھا دا واسطہ ہی سردار انبیاء دے پاک ظہور دا واسطہ ہی مولا امام جعفر صادق رضی اللہ پاک ظہور صدقہ مولا سکو دین در خوشی نصیب فرماؤ سوائے غم حسین دے بیا غم نہ دکھاؤ تمام دوئی دی قبولن واسطے امام زمانہ ظہور واسطے
اپنے اپنے مرحوم درجات دی بلندی جو دوئی دل چن زبان تے نہیں آ سکدی مولا دلاں دے راج جان دے میں سید سمائے تمام دے نیک حاجات دی قبولت واسطے بوازے بلند صلوات متوجہ زیارت اسلام علیکم یا رسول اللہ اسلام علیکم یا حبیب اللہ۔